بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو. انتہائی رنج و علم کے ساتھ یہ خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا رہی ہے کہ خانہ کعبہ مسجد الحرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر, پوری دنیا میں مسلمانوں کا قبلہ عظیم جس کی جانب منہ کر کے نماز ادا کرتے ہیں صبح و شام پانچ وقت روزانہ تمام مسلمان اس دنیا میں رہنے والے, اس جگہ پر ایک ایسی حرکت جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے جسے دیکھ کر انسانی جسم پر لرزہ طاری ہو جاتا ہے. دوستو ایک شخص جس کا تعلق کسی دوسرے ملک سے نہیں بلکہ سعودی عربیہ سے ہے اور یہ وہاں کا ایک لوکل شخص ہے, نہ جانے اس کے من میں کیا سوجی کہ اس نے خطاب کے دوران امام کعبہ جو ہے ان کے ممبر کی جانب خطاب کے دوران بڑھنے کی کوشش کی, مائک کو اپنے ہاتھ میں تھام کر یہ ایک ایسی ایکٹیویٹی کرنا چاہ رہے تھے جس سے پوری مسلم امہ کے اندر اشتعال, غصہ اور غم کی لہر پھیل سکتی تھی. لیکن الحمدللہ مکمل چابک دستی کے ساتھ وہیں پر موجود شرطے جو کہ سعودی عرب کے باقاعدہ پولیس ملازمین ہیں, کانسٹیبلز ہیں اور سارجنٹس ہیں, انہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ اس بندے کو پکڑ لیا اور اسے مائک تک پہنچنے نہیں دیا گیا. اس کی یہ کوشش ناکام بنا دی گئی الحمدللہ اور اس شخص کو اٹھا کر وہاں سے باہر پھینکا گیا, باہر نکالا گیا. اب پتہ یہ چلا ہے کہ اس شخص کا تعلق کسی دوسرے ملک سے نہیں بلکہ سعودی عربیہ سے ہے اور مقصد اس انسان کا یہ تھا کہ یہ خانہ کعبہ کے اوپر اٹیک کر کے وہاں پر جائے اور ممبر پر کھڑا ہو کر مائک کو اپنے ہاتھ میں لے کر یہ اعلان کرے کہ معاذ اللہ یہ امام مہدی ہے اور فلسطین کے اندر جو معاملات اس وقت طے پا رہے ہیں ان معاملات اور یا مقبول جان جیسے تجزیہ نگاروں کے تجزیوں کی روشنی میں اب وہ وقت آ چکا ہے کہ امام مہدی نے اس دنیا میں آنا ہے. یہ شخص امام مہدی ہے اور یہی دجال کا خاتمہ کرنے کے لیے دنیا میں آ گیا ہے. کچھ ہی عرصے بعد دجال بھی آ جائے گا اور گیم یس ہو جائے گی. لیکن الحمدللہ اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے اوپر کیس بھی ٹھوک دیا گیا ہے. اب اس کا حل کیا نکلے گا کچھ ہی دنوں میں یہ آپ بھی دیکھیں گے اور ہم بھی. اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.